کہ بعض اوقات نظر سامنے کوئی آئے تو اس وقت لگتی ہے اور بعض اوقات تصویروں وغیرہ پر بھی لگتی ہے. یعنی آج کل آپ دیکھیں کہ کتنا یہ رواج عام ہو گیا ہے, شادی ہوئی شادی کی تصویریں فیس بک پر ڈال رہے ہیں, پوری دنیا دیکھ رہی ہے اور کون کس نظر سے دیکھ رہا ہے, کس حسد کے ساتھ دیکھ رہا ہے. پھر اسی طرح یہ کہ بچہ پیدا ہوا پہلے دن کی بچے کی تصویریں ڈال دیتے ہیں اور وہ ابھی معصوم سا بچہ ہوتا ہے, اس کے اوپر تو ابھی کوئی پروٹیکشن کی لیئر بھی نہیں ہوتی, تو اس کو اسی طرح اثر ہو جاتا ہے بعض اوقات. اس میں خوشی سے بھی لگ جاتی ہے نظر بعض اوقات, یعنی ضروری نہیں ہوتا کہ حسد کی وجہ سے ہی لگے, دشمنی کی وجہ سے ہی لگے, بعض اوقات خوشی یا تعجب کی وجہ سے بھی. یعنی انسان کسی چیز کو دیکھتا تو حیران ہو جاتا ہے, جیسے ہم کہتے ہیں واو کیا ڈریس ہے, کیسا گھر ہے, کیسا میک اپ ہے, کیسی جیولری ہے, کیسی ارینجمنٹ تھی, فلاں چیز فلاں چیز. تو اس سے یہ کہ یہ نہیں ہوتا کہ کوئی بری نظر سے انسان دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ خوشی کی نظر سے ہی دیکھ رہا ہوتا ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات ماں کی نظر اپنے بچے کو بھی لگ جاتی, حالانکہ وہ حسد نہیں پیار کی نظر ہوتی ہے. تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ انسان جب اپنے گھر میں داخل ہو, اپنے بچوں کو دیکھے, اپنی نعمتوں کو دیکھے, تو ماشاء اللہ پڑھے. اب آپ دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں کتنا عجیب ہے نا, ٹرک کے پیچھے تو لکھا ہوتا ہے حاسد کا منہ کالا, رکشے کے پیچھے لکھا ہوتا ہے, فراری کے پیچھے کون ہی لکھتا. اب آپ دیکھیے کہ رکشے کو نظر لگے گی کون لینا چاہے گا رکشہ, دیکھو فراری کو تو لگ سکتی ہے نا نظر. بعض لوگوں نے کالے پراندے لٹکائے ہوئے ہوتے ہیں, کسی نے جوتا لٹکایا ہوا ہوتا ہے, کسی نے ہنڈیا کالی الٹی کر کے رکھی بھی ہوتی ہے, اس طرح کے عجیب و غریب کام کرتے ہیں. تو یہ چیزیں پروٹیکٹ نہیں کرتی. بعض لوگ کالا تل لگا لیتے ہیں, کچھ بچے بےچارے بڑے سانولے ہوتے ہیں تو ان کو بخال آٹے کا لگانا چاہیے تھا, تھوڑا سا کنٹراسٹ تو نظر آئے. تو یہ تل لگانے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. اور اسی طرح کچھ لوگ یعنی کہ دلہن کو تیار کر کے کوئی ایسی چیز بیچ میں ڈال دیتے ہیں کہ وہ اس کی خوبصورتی ماری جائے, تو اس سے بھی فائدہ نہیں ہوتا. نظر کا لگنا جو ہے وہ برحق ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العین حق کن, نظر لگنا برحق ہے. نظر بد بھی حسد کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے, اور نظر بد جو ہے وہ ایک طرح سے اس کو تیر کہا گیا, یعنی جس طرح فزیکل تیر ہوتے ہیں ایسے ہی جو حاسد جس کے دل میں بغض اور شر ہوتا ہے اس کی نگاہوں سے کچھ ایسی ریز نکلتی ہیں جو جا کر اس شخص کے اوپر اٹیک کرتی ہیں جس سے وہ حسد کر رہا ہوتا ہے. اگر محسود جو ہے یعنی جس سے حسد کیا جاتا ہے اس کی پروٹیکشن ہو چکی ہو, جیسے نماز کے ذریعے, دعاؤں کے ذریعے, اذکار کے ذریعے, اور خاص طور پر معوذتین جو ہیں قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس, اس کے ذریعے, تو پھر وہ تیر جو ہے وہ وہی جل بھن جاتے ہیں, وہ اثر نہیں کرتے. لیکن اگر وہ شخص نعمتیں پا کر اللہ کا شکر گزار نہیں, اپنی عبادت کا دھیان نہیں رکھتا, تو وہ تیر جو ہے اس کو جا لگتے ہیں اور پھر ایسی بیماریوں کا سبب بن جاتے ہیں جن کا ریزن پتہ نہیں چلتا اور انسان مسلسل تکلیف میں مبتلا رہتا ہے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نعمت والے سے حسد کیا جاتا ہے, تو جب تم اپنے کو منصوبے بناؤ تو رازداری سے کام لو, یعنی کہ پوری دنیا میں اس کی شہرت کر دو کہ میں یہ کرنے والا ہوں, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا. جب انسان کچھ کر لے پھر اس کے بعد تو سب کے سامنے آ ہی جائے گا اور اس وقت تک وہ کام ہو بھی چکا ہوگا. پھر اسی طرح حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انسانوں کی موت کا سبب بھی نظر بن سکتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قضاء اور قدر کے بعد نظر بد ہی میری امت کے اکثر لوگوں کی موت کا سبب بنتی ہے. یعنی بہت سے لوگوں کو بظاہر کوئی بیماری نہیں ہوتی, اچانک کوئی ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے, اچانک کوئی برین ہیمریج ہو جاتا ہے, اچانک ہی کوئی مصیبت آ جاتی ہے, تو اس کے پیچھے بھی نظر بد ہو سکتی ہے. اسی طرح جانوروں کی موت کا سبب بھی بن سکتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر بد آدمی کو قبر میں اور اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے. یعنی بعض جانوروں کو جب نظر لگتی ہے تو تڑپ اٹھتے اور کھڑے کھڑے گر کے ختم ہونے لگتے ہیں, تو ان تک بھی یہ اثرات پہنچتے ہیں. تو نظر بد کا ایک سبب جو ہے وہ حسد ہے. اور پھر اسی طرح یہ ہے کہ دونوں کے واقع ہونے کی جگہ جو ہے, یعنی حسد دل میں ہوتا ہے اور پھر دل سے نگاہ تک اور زبان تک آتا ہے,
اور بعض اوقات نگاہ سے انسان دوسرے کو نقصان دیتا ہے اور بعض اوقات زبان سے دیتا ہے. یعنی حاسد جو ہوتا ہے وہ بیٹھ کے دوسرے کی چگلی غیبت کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کرتا ہی چلا جاتا ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ انسانوں کی نظر بھی لگتی ہے اور جنات کی نظر بھی لگتی ہے, یہ بھی ہمارے دین نے ہمیں بتایا ہے. اور حدیث سے پتہ چلتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں اور جنوں کی نظر سے پناہ مانگنے کے لیے مختلف دعائیں پڑھا کرتے تھے. پھر جب یہ معوذتین نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی چیزیں پڑھنی چھوڑ دی اور صرف معوذتین پڑھتے تھے, یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس, اور اس پہ علاج کیا کرتے تھے. اور پھر یہ ہے کہ جن جو نظر لگاتے ہیں وہ انسانوں کی نظر سے بھی سخت ہوتی ہے, اور انسان تو ہمیں نظر بھی آ جاتے ہیں. جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فلاں شخص جو ہے وہ ہم سے حسد کرتا ہے یا ہمارے بارے میں اس طرح سمجھتا ہے تو ہم اس سے بچنے کی بھی کوشش کرتے ہیں جتنے حد تک بچ سکیں, لیکن جن تو ہمیں نظر بھی نہیں آتے ان سے کیسے بچ سکتے ہیں. ان سے صرف یہ ہے کہ ان دعاؤں کو صبح و شام پڑھا جائے, اذکار کو, تو اس سے انسان محفوظ رہ سکتا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ الکہف میں ولولا اذ دخلت جنتک قلت ما شاء اللہ لا قوۃ الا باللہ, اور جب تم اپنے باغ میں داخل ہوئے تو تم نے یہ کیوں نہ کہا کہ جو اللہ نے چاہا, یعنی یہ اللہ کے کرنے سے ہی سب ہوا ہے. کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ جو بھی نعمت ہمارے پاس ہے یہ ساری کی ساری اللہ پاک کی طرف سے ہے. قرآن مجید میں آتا ہے وما بکم من نعمت فمن اللہ, تمہارے پاس جو بھی کوئی نعمت ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. ابن حجر کہتے ہیں نظر کبھی خوشی اور تعجب کی صورت میں بھی لگ جاتی ہے اگرچہ وہ کسی محبت کرنے والے کی طرف سے ہو, اور کبھی وہ کسی نیک آدمی کی طرف سے بھی ہو سکتی, یعنی نیک آدمی کسی کی نیکی پر خوش ہو رہا ہے تو اس سے بھی ہو جاتا ہے. تو جب کسی کی کوئی چیز دیکھیں تو فوراً برکت کی دعا دیں کہ اللہ ان کو برکت دے. اچھا کھانا دیکھیں, اچھا ڈریس دیکھیں, اپنے بچے کو کوئی نیکی کا, خیرات کا, صدقات کا, کوئی اچھا کام کرتے ہوئے دیکھیں, اس سب چیزوں پر ہم کیوں ایسا کرتے ہیں؟ بچہ پیدا ہوتا ہم کہتے ہیں مبارک دینی ہے, کوئی حج پہ جاتا ہے تو ہم واپس آتا ہے تو ہم اس کی مبارک دیتے ہیں, کسی کی شادی ہوتی ہے تو ہم مبارک دیتے ہیں, کسی کا بزنس اچھا فلرش کر جاتا ہے تو اس پہ مبارک دیتے ہیں, کبھی کسی کے جاب اچھی لگ جاتی ہے, کسی کو کوئی عہدہ ملتا ہے تو اس کو مبارک دیتے ہیں. تو ہمارے دین میں جو مبارک کا کانسیپٹ ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تمہیں اس میں برکت دے اور حاسد یا خوش ہونے والے دونوں کی نظروں سے بچائے, یعنی کہ جو بری نظر سے دیکھ رہا ہے اس سے بھی بچو, اور جو اچھے خوش ہو کے اپنے ہی بہن بھائی یا اپنے ہی والدین ان کی بھی نظر سے بچ سکو. پھر اسی طرح کچھ نظریں بیمار کرنے والی ہوتی ہیں. اب آپ دیکھیں ریز کا کانسیپٹ تو آج کے دور میں بہت آسانی سے سمجھ آتا ہے. مائکرو ویو میں کیا ہے؟ ویوز ہی تو ہیں, ریزز تو ہیں, وہی تو اس کھانے کو گلا کے پکا کے جلا بھی دیتی ہیں. کوئی آگ تو نہیں لگی ہوتی مائکرو ویو کے اندر, یہ کیا چیز جلاتی ہے؟ ریز ہوتی ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں ہمارے یہ ٹیلی فون وغیرہ ہیں, ان کے اندر سے بھی ریز نکلتی ہیں. تو اگر نان لیونگ تھنگس کے اندر سے ریز نکل رہی ہیں تو لیونگ تھنگس کے اندر سے بھی ریزز نکلتی ہیں, انسانوں کی آنکھوں سے بھی ریزز نکلتی ہیں, ان کے بھی اثرات ہوتے ہیں, اور وہ بعض اوقات دوسرے کی روح کو بیمار کر دیتے ہیں. حضرت ام سلمہ کے پاس ایک لڑکی تھی جو پیلی زرد پڑی ہوئی تھی, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو نظر لگی ہے. آپ نے بتایا کہ اس کی رنگت کیوں تبدیل ہو گئی ہے, اس کو نظر لگی ہے تاکہ اس کا علاج کیا جائے. بعض اوقات انسان کے جسم کے صرف کسی ایک حصے کو لگتی اور وہ حصہ بیکار ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح بعض نظریں جو ہیں وہ آگ والی ہوتی ہیں, ان کو ناری نظریں کہتے ہیں. پھر اسی طرح یہ یاد رکھیے ایک بات کہ جو ہوتا ہے اللہ کے اذن سے ہوتا ہے, یعنی اس بندے کے اندر کوئی طاقت نہیں. اور اگر کوئی بندہ کہے کہ میں فلاں کو نظر لگانے لگاؤں تو نہیں لگا سکتا, اچانک لگ جائے اور بات ہے, خود سے کوئی نہیں لگا سکتا, کیونکہ اس میں بھی جو ہوتا ہے اللہ کے اذن سے ہوتا ہے. کیونکہ ہم فوراً لوگوں کو بلیم کرنے لگتے ہیں, وہ فلاں آئی تھی نا اس لیے یہ ہوا ہے, فلاں نے ایسا کیا, فلاں وہ تو ایک سبب بنا. تو لوگوں کو بلیم کرنے کی بجائے یہ سوچے یہ میری تقدیر میں تکلیف لکھی تھی اس لیے آ گئی. تیسرا بڑا سبب
اذکار اور تلاوت قرآن اور نمازوں کی پابندی نہ کرنا، اس سے نظر لگتی ہے، اس سے یہ شیطانی اثرات حملہ آور ہوتے ہیں. کیونکہ ذکر جو ہے اللہ کا، یہ ایسے ہی ہے جیسے قلعہ ہوتا ہے. جب انسان ذکر کرتا ہے تو وہ قلعے کے اندر چلا جاتا ہے، اور پھر قلعے کے باہر جو بھی دشمن ہوتا ہے وہ اس کے اوپر قابو نہیں پا سکتا. پھر اسی طرح امتحان اور آزمائش ہے انسان کی، کہ دنیا میں انسان آیا ہے. دنیا پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ دنیا امتحان کے لیے ہے، آزمائش کے لیے ہے. تو ہر انسان کسی نہ کسی طرح ایک امتحان میں مبتلا ہے، ایک آزمائش میں مبتلا ہے. تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ کہ انسان اللہ کی طرف رجوع کرے. تو یاد رکھیے کہ جب نظر لگتی ہے تو اس کے کچھ علامتیں ہوتی ہیں، کچھ جسمانی علامتیں ہیں. چہرے پہ دھبے پڑ جانا، جیسے چھائیاں سے نہیں پڑ جاتی، یہ بھی بعض اوقات نظر کی وجہ سے ہوتی. پھر بچوں کا بلا وجہ روتے جانا. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو ایک بچے کے رونے کی آواز سنی. آپ نے فرمایا، تمہارا یہ بچہ کیوں رو رہا ہے؟ کیا تم نے اس کو نظر بد کا دم نہیں کیا؟ کئی دفعہ ہوتا ہے نا، بچے نے کھایا پیا سویا آرام کیا سب کچھ کیا ہوتا ہے، لیکن وہ چین ہی نہیں پکڑ رہا ہوتا. ماں بہلا بہلا کے آخر بازو کا دیکھا ہوگا، ماں کو ایک دو لگاتی ہے اور بیڈ پہ ڈال دیتی ہے، چلو رو لو پھر جتنا رونا ہے. حالانکہ وہ بےچارا کسی تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، اس وقت اس پہ سورت فاتحہ پڑھ کے دم کرنا چاہیے، کیونکہ وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. بعض بچے ہائپر ایکٹیو ہوتے ہیں، بے وجہ خواہ مخواہ میں ماؤں کو ٹیچرز کو سب کو تنگ کرتے رہتے ہیں. تو ایسے بچوں کا بھی علاج کرنا چاہیے، صرف دوا سے نہیں بلکہ دم وغیرہ سے بھی. اسی طرح بعض بچے کمزور ہو جاتے ہیں، یعنی بہت سوکھے اور بالکل ان کی ہیلتھ اچھی نہیں ہوتی. تو آپ نے حضرت اسماء بنت امیس سے کہا کہ میں اپنے بھائی کے بچوں کو دیکھتا ہوں، جعفر جو کزن تھے آپ کے، کہ ان کے جسم بڑے دبلے پتلے ہیں، کیا ان کو فقر و فاقہ ہے، کھانے کو نہیں ملتا؟ تو حضرت اسماء کہتی ہے، نہیں، ان کو نظر بہت جلدی لگ جاتی ہے. آپ نے فرمایا انہیں دم کرو. انہوں نے آپ کے سامنے چند کلمات پیش کیے تو آپ نے فرمایا انہیں دم کرو، یعنی ان کے اوپر دعائیں پڑھ کے پھونکو. اور دم کرنے کا بہترین طریقہ، سورت فاتحہ پڑھے، آیت الکرسی پڑھے، معوذتین پڑھے اور پھونک مار دیں. کسی راکھی کے پاس جانے کی بھی ضرورت نہیں، ہر ماں کو طریقہ آنا چاہیے کہ کس طرح کرنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز رات کو سوتے وقت اپنے ہاتھوں پر قل ہو اللہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس تین تین دفعہ پڑھ کے اپنے چہرے، اپنے سر، اپنے سارے جسم پر جہاں جہاں ہاتھ پہنچتا تھا آپ پڑھ کے خود اپنے آپ کو دم کر لیتے. پوری زندگی کا آپ کا معمول تھا. ہم سب کو بھی اپنے اوپر روز رات کو سوتے وقت خود دم کرنا چاہیے. پھر اسی طرح بعض اوقات نظر لگنے کی وجہ سے انسان اچانک گر بھی جاتا ہے. یعنی آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات اچانک لوگ سلپ ہو جاتے ہیں، اٹک جاتے ہیں، گر جاتے ہیں، اونچائی سے گر جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک نظر بد آدمی کو اللہ کے حکم سے دیوانہ کر دیتی ہے، حتیٰ کہ بعض اوقات وہ اونچی جگہ چڑھتا ہے اور وہاں سے گر پڑتا ہے. یہ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا، جن کی باتیں جھوٹی نہیں ہوتی. اور ایک اور جگہ پر مسند احمد کی روایت میں فرمایا، نظر لگ جانا برحق ہے اور یہ اوپر چڑھنے والے کو پھسلا دیتی ہے. اوپر چڑھنے سے مراد ایک تو بلندی پہ ویسے چڑھنا ہو سکتا ہے، اور ایک دنیا کے اعتبار سے اوپر اوپر اوپر، یعنی ترقی ہوتے چلے جانا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حل کیا بتایا؟ کہ برکت کی دعا دو، یعنی جس کو ترقی مل رہی ہے، کوئی بڑا نام مل رہا ہے، تو اس کے لیے بارک اللہ فیکا، بارک اللہ لکا، بارک اللہ علیکا، اللہ برکتیں دے. پھر اسی طرح کچھ اور علامتیں بھی ہوتی ہیں. بعض اوقات سر درد شروع ہو جاتا ہے، بعض اوقات جسم کے کسی ایک حصے میں شدید درد اٹھ جاتا ہے. قرآن سنتے وقت جمائیاں بہت آتی ہیں، یعنی پڑھا ہی نہیں جاتا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات آپ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں اور آپ سوئے چلے جاتے ہیں، اور سوئے چلے جاتے ہیں، اور آپ پھر اٹھتے ہیں، اٹھاتے ہیں اپنا، پھر سو جاتے ہیں، پھر اٹھاتے ہیں، پھر یہ بھی نظر کی وجہ سے ہوتا ہے. پھر اسی طرح وزن اچانک کم ہونے لگتا ہے. بعض اوقات ذہنی پراگندگی بڑھ جاتی، کوئی بات سمجھ نہیں آتی،
بچہ پڑھائی پہ فوکس نہیں کر پاتا، کبھی کھانے کی خواہش ختم ہو جاتی ہے، کھانے کو دل نہیں چاہتا، بھوک نہیں لگتی، کبھی ذہن میں چیز حفظ نہیں ہوتی، حافظہ خراب ہو جاتا ہے، کبھی پسینہ بہت زیادہ آنے لگتا ہے اور اس کی سمیل بھی بہت عجیب ہو جاتی ہے، پھر اسی طرح نیند کم آتی ہے، زیادہ تر لیٹ کے بھی ایسے لگتا ہے جیسے جاگ رہے ہو، اور رونے کا دل بہت چاہتا ہے، پھر کبھی کبھی انسان لوگوں میں نہیں بیٹھنا چاہتا، مجلسوں کو اوائڈ کرنے لگتا ہے کہ میں نہیں ملتا کسی سے، نہ کسی شادی میں جانا، نہ کسی سے ملنا، کوئی آئے تو گھبراہٹ شروع ہو جانا، مہمانوں کا نام سنتے ہی پریشانی لاحق ہو جانا، تو یہ بھی چیز اس میں آتی، حالانکہ اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا۔ پھر اسی طرح مال میں برکت نہ ہونا، پھر لوگوں کے بارے میں شک میں پڑ جانا، یہ مجھے گھورتے ہیں، ان کے آنے سے فلاں چیز ہو گئی ہے، یعنی لوگوں کے اوپر شک کرنا شروع کر دینا، یہ بھی ایک نفسیاتی وسوسہ اور خلل پیدا ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا نظر سے بچنا ممکن ہے؟ جی ہاں، نظر سے بچنا ممکن ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے اللہ پہ بھروسہ کریں، اللہ پہ بھروسہ کریں، اور اس میں آپ یہ سمجھیں کہ کوئی مجھے نقصان نہیں دے سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، پورے کانفیڈنٹ ہو جائیں، شک اور وہم کا شکار نہ ہو، شک پڑنے بھی لگے تو کہیں حسبی اللہ و نعم الوکیل، دل بڑا رکھے۔ دوسری بات یہ کہ اللہ کی پناہ لیں، یا اللہ تو مجھے پروٹیکٹ کر، مجھے اپنی حفاظت میں لے لے، مجھے اس شر سے بچا لے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرا محبوب بندہ اگر مجھ سے مانگتا ہے تو میں اسے دیتا ہوں، اور اگر وہ کسی شیطان یا دشمن سے پناہ مانگتا ہے تو میں اس کو محفوظ رکھتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت دیتا ہے، تو اس لیے حفاظت کی دعائیں پڑھتے رہیں۔ تیسری چیز، نعمتوں کو چھپا کے رکھیں، اور خاص طور پر نئی نئی چیزوں کو فیس بک پہ مت پوسٹ کریں صرف لائکس لینے کے لیے۔ اب آپ دیکھیں کتنی لائکس ہوگی، پھر تھوڑی تھوڑی دیر بعد سٹیٹس چیک کرنا، اب کیا ہو رہا ہے، اب کتنے کمنٹ آئے ہیں، کیا ہو رہا ہے، ان چیزوں سے حاصل کچھ نہیں، کوئی فائدہ نہیں۔ دیکھیں اپنی زندگی جئیں، لوگوں کے لیے نہ جئیں، دکھاوے والی زندگی نہ جئیں، اس لیے کہ دیکھنے والے سارے خوش کوئی نہیں ہوتے، زیادہ تو اس میں سے جلتے ہیں، اور کوئی اگر خوش ہوتا بھی ہے تو وہ ہمیں تو نہیں پتا چلتا نا کہ کیا ہوا، ہمیں وہ کیا فائدہ دیتا ہے، تو اس لیے دکھاوا کرنے سے بچنا چاہیے۔ پھر اسی طرح اگر کسی شخص کے بارے میں آپ کو یہ پتا ہو کہ اس کی نظر لگتی ہے، یعنی تجربے مشاہدے سے بار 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 بار، تو انسان پھر حاسد سے بچ کے رہے، اور کوئی بھی اچھی چیز دیکھ کر برکت کی دعا دے، اپنے آپ کو ہی دے، اور پھر جب لوگوں کے بیچ میں جانے لگے تو معوذ تعین آیت الکرسی پڑھ کے نکلے۔ مال میں سے کچھ اچھا لگے تو ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ۔ پھر اگر مال کے علاوہ کچھ اور اچھا لگے تو بارک اللہ فیک۔ دنیا کی کوئی چیز اچھی لگ رہی ہے اور دل میں آ رہا کہ اس کو کیوں مل گئی، تو سوچیں یہ تھوڑے دن کے لیے، تو انسان کے اپنے دل سے وہ جلن ختم ہو جائے گی۔ پھر اگر کوئی شخص بیمار ہو، مصیبت میں ہو، تو اس وقت دعا پڑھنی چاہیے، الحمدللہ الذی آفانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ پھر اسی طرح شرکیہ کاموں سے بچنا چاہیے، یعنی کسی اونٹ کے گلے میں کوئی تانت باندھ دینا، کوئی تعویز لٹکا دینا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کاٹنے کا حکم دیا، یہ چیزیں پروٹیکٹ نہیں کرتی، یہ شرکیہ عمل ہو جاتا ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، کیونکہ ذکر جو ہے وہ ایک قلعے کی طرح ہے۔ پھر قرآن سے علاج کرنا چاہیے، کیونکہ قرآن شفا ہے، قل ھو للذین آمنوا ھدی و شفا، کہہ دیجئے وہ ایمان والوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا، اور ہم قرآن میں وہ چیز اتارتے ہیں جو شفا ہے۔ تو قرآن کی تلاوت، قرآن کو سمجھ کے پڑھنا، قرآن کی کچھ آیات کو پڑھنا جیسے آیت الکرسی وغیرہ ہے، سورۃ الفاتحہ سے علاج، اور سورۃ الفاتحہ میں خاص طور پر ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھیں، کہ اللہ صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں، صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں، تو ہماری مدد کر۔ تو یہ توحید کا خلاصہ ہے، اور اس سے انسان کی اللہ تعالی مدد فرماتے ہیں، یعنی سب سے بہترین وسیلہ توحید کا دے۔ اگر مرض زیادہ ہو جائے تو سورۃ البقرہ پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں، سورۃ فاتحہ پڑھیں،
لیکن یہ جو ہم کالی مرچیں جلا کے اور ان کی دھونی دے کے اور اس طرح کے کام کرتے ہیں، یہ سنت میں کچھ ثابت نہیں ہے. پھر اسی طرح کوئی چیز گرے لگا کے باندھنی اور پہننی نہیں چاہیے، یہ بھی شرک میں شامل ہو جاتا ہے، یہ سحر کی ایک قسم ہوتی ہے. پھر اسی طرح سکینت والی آیات اور شفا والی آیات یہ سننی بھی چاہیے، اور پھر دعاؤں کے ذریعے اور دم کے ذریعے علاج کرنا چاہیے، لیکن شرکیہ دم سے بچیں. حضرت جبریل علیہ السلام جس دعا کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دم کرتے تھے وہ دعا پڑھیں، اور وہ کیا ہے؟ بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیک. یہ انشاءاللہ نئی کتابیں آپ کو دیکھیں گے تو ان میں یہ دعائیں لکھی ہوئی ہیں، وہ آپ کو اگر زبانی یاد نہیں تو دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں. پھر اسی طرح ہر ناگہانی آفت سے بچنے کی دعا ہے، اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتکا وتحول عافیتکا وفجاءت نقمتکا وجمیع سخطکا. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ تیری کوئی نعمت چھن جائے، یا تیری دی ہوئی عافیت پلٹ جائے، یا کوئی ناگہانی عذاب آ جائے، اور تیرے تمام غصے اور ناراضگیوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. پھر بری تقدیر سے، دشمن کے خوش ہونے سے، یا اللہ تو بچانا کہ ہمارے دشمن ہم پہ خوش نہ ہوں. پھر اسی طرح نظر لگنے کا ایک اور علاج غسل کرنا بھی ہے بیری کے پتوں سے. پھر اسی طرح یہ کہ جس کی نظر لگی ہو اس کا وضو کا پانی لے کے اس کو بھی جسم پر ڈالیں تو اس سے بھی نظر دور ہوتی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر وہ پانی نہ دے وضو کا تو اس کا جھوٹا پانی جو ہے وہ بھی پی کر انسان کو فائدہ ہوتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ قدرتی چیزوں سے بھی علاج کرنا چاہیے، زمزم کا پانی دم کر کے رکھ لیں اور اس کو پئیں. زمزم کے پانی سے نہا بھی سکتے، کوئی بیدوی نہیں ہے، کئی لوگ اس کو ایسے ہی سمجھتے کہ بیدوی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. زیتون کا تیل پینا جو ہے یہ بھی بڑا فائدہ مند ہے. جو کولڈ پریس ہوتا ہے نا زیتون کا آئل، ایک تو ہوتا ہے نا یہ جو لبوں وغیرہ میں ملتا ہے، نہیں کولڈ پریس دبئی وغیرہ سے اچھا مل جاتا ہے، یہاں بھی شاید ہوں گی دکانیں جن پہ، ایک ہوتا ہے ایکسٹرا ورجن، نہیں کولڈ پریس، جسے کچی گھانی کا نہیں کہتے ہمارے یہاں، جیسے یہ توریا اور یہ جو سرسوں، اس کا جو کچی گھانی کا تیل ہوتا ہے وہ خالص ہوتا ہے، اور جو مشینی قسم کا ہوتا ہے وہ اور ہوتا ہے. تو اسی طرح کچی گھانی کا زیتون کا تیل جو ہوتا ہے وہ زیادہ مؤثر ہوتا ہے. تو صبح کے وقت زیتون ایک چمچہ پی لیں اٹھ کے، جیسے آپ وضو کر کے آئے، آ کے ایک چمچہ زیتون کا پئیں، پھر نماز وغیرہ پڑھے، اس کے آدھے گھنٹے تک کچھ کھائیں پئیں نہیں، اور وہ نماز وغیرہ میں ذکر اذکار میں آدھا گھنٹہ گزر جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل الزیت ودہنوا به فانه من شجرۃ مبارکۃ. زیتون کا تیل کھاؤ بھی اور لگاؤ بھی، کیونکہ یہ مبارک درخت ہے، قرآن مجید میں اس کو مبارک درخت کہا گیا ہے. پھر جسم پر زیتون یا کلونجی کا تیل ملنا یہ بھی بیماریوں کو کم کرتا ہے. پھر اسی طرح دم کیا ہوا پانی جو ہے وہ ناک میں ڈالنا اور جھاڑنا، شہد کھانا وہ بھی علاج ہے، کلونجی کے دانے نہار منہ کھانا 3 یا 7 یا 5، تلوینا کھانا اس سے غم دور ہوتا ہے، اجوا کھجور کھانا، حدیث میں آتا ہے کہ جو 7 اجوا کھجوریں کھا لے اس کو اس دن کوئی جادو زہر چیز اثر نہیں کرے گی. پھر اسی طرح سنا مکی سنوت جو ہے، فرمایا یہ موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے. سنا مکی جو ہوتا ہے وہ اگر اس کے پتے وغیرہ ہوتے ہیں، اگر کاوے کی طرح اگر آپ بنا کے اس کو پیئیں تو پیٹ کو بھی صاف کرتی ہے. پھر شہد، زیتون کا تیل، کلونجی کو ملا کے استعمال کریں، تینوں کو ہم وزن ملا لیں، اور یہ سارے زہر ٹاکسنز جو ہے نا جسم سے نکال دیتی ہیں. یعنی جتنا شہد ڈالیں، اتنا زیتون، اتنا کلونجی کا آئل، تو ان کو ملا کر، یعنی کہتے کہ جو اگر کسی کو نظر بد ہو یا جن ہو تو یہ جسم کو پاک کر دیتی ہے یہ چیز. حجامہ کرانا، حجامہ جو ہے وہ بھی ایک بہترین علاج ہے نظر بد کا. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں جب انسان کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے. علاج کی نیت سے صدقہ کرنا، ایک صدقہ ہوتا ہے ویسے انسان روزانہ کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں دیتا ہے، اور ایک اس لیے دیتا ہے کہ میرا علاج ہو جائے. اس کے لیے ضروری نہیں کہ کوئی بکرا دیا جائے یا کوئی اور اس طرح کی چیز، جو بھی کسی کی ضرورت ہے اگر آپ وہ پورا کر دیتے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہو جاتا ہے.
اسی طرح گھر سے ایسی چیزیں نکال دیں جس سے رحمت کے فرشتے نہیں آتے، جیسے کتا وغیرہ یا تصویریں لٹکانا، کیونکہ اس سے رحمت کے فرشتے گھر میں نہیں آتے۔ تو باہر رکھیں بے شک حفاظت کے لیے، لیکن کمروں کے اندر نہیں رکھیں کتے وغیرہ۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ السلام نے آنا تھا تو وہ نہیں آئے، آپ پریشان ہوئے تو دیکھا کہ آپ کے یعنی کہ جس کے اوپر آپ لیٹے ہوئے اس کے نیچے کتے کا بچہ تھا۔ جب وہ گیا تو جبریل علیہ السلام آئے، انہوں نے کہا کہ ہم ایسے گھر میں داخل نہیں ہوتے۔ یعنی اپنے نمازوں کی پابندی، ذکر اذکار کی پابندی، اور یہ جو طریقے میں نے بتائے ہیں انشاءاللہ یہ اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ نظر بد سے محفوظ رکھیں گے اور اس کا علاج بھی ہو جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔